نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين يحادون الله ورسوله اولئك في الاذلين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين سب سے پہلے میں اس بات کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ میں خادم حسین رضوی میں کتا پاک رسول اللہ جتنے بھی کوئی میرے بارے میں لفظ استعمال کرے وہ خود ذمہ دار ہے بالکل یہ مبالغہ میزی چھوڑ دیں خدا کے لیے قائد اعظم محمد علی جناح ایک ہی ہیں بس قائد اعظم محمد علی جناح ایک ہی ہیں قائد اعظم محمد علی جناح ایک ہی ہیں جنہوں نے پاکستان بنایا بس باقی رہ گیا میرا تعارف تو میں کتا پاک رسول اللہ دا بھونکے شور مچاوے میں کتا پاک رسول اللہ دا بھونکے شور مچاوے کیوں جی ناموس رسالت گلشن اندر کوئی سور نہ پھیرا پاوے بس اتنی بات یہی تعارف ہے اس سے زیادہ آپ کو پتہ ہے ہمارے تو نوجوانوں نے جو پھول کی پتیاں ڈالی وہ دہشت گرد بن گئے تو کل آپ کے خلاف تو ایک نیا محاذ کھڑا ہو جائے گا اپنے بھی خفا مجھ سے بے گانے بھی ناخوش اپنے بھی خفا مجھ سے بے گانے بھی ناخوش کہ میں زہر ہلا ہل کو کبھی کہہ نہ سکا کن وہ سب کو چھپ کر کرتے ہیں تدبیر اسے کہتے ہیں اور ہم در لیے جاتے ہیں تقدیر اسے کہتے ہیں تاجدار ختم نبوت حضرت قبلہ پیر سید ظہیر الحسن شاہ صاحب جو غیرت کا نشان ہے آپ فرما رہے ہیں بھائی شعر کو دوبارہ پڑھو وہ سب کو چھپ کر کرتے ہیں تدبیر اسے کہتے ہیں اور ہم دھر لیے جاتے ہیں تقدیر اسے کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ اس لیے آپ خدا کے لیے ایسی باتیں نہ کریں ان کو اور تو کوئی بات آتی نہیں ہے اور یہ لا تشعرون کے زمرے میں جا چکے ہیں ایک ہی تو جرم ہے جس کے بعد بندے کا شعور ختم ہو جاتا ہے وہ گستاخی رسول ہے وہ خود کرے یا اس کا کوئی ساتھ دے دے ہم ایسے نہیں بیٹھے ہوئے میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں ان کو تو اب پورا پورا قرآن پڑھ دے ان کو سمجھ نہیں آتی اب یہ ہمارا تو گناہ نہیں ہے نا ذرہ عشق نبی از حق طلب اور سوز صدیق و علی از حق طلب جے تو اڑے کو عشق رسول نہیں نا تے لبیک دے خلاف بک بکا بند کرو ساڑے خلاف جو کچھ کر دیو اے بند کرو اے ساڑے گاٹے نہ لگو جے عشق رسول کوئی نہیں تے رب کو منگو لیکن سوز صدیق و علی از حق طلب ہاں عشق رسول دے نال سوز صدیق تے علی والا ہونا چاہینا ہاں صدیق تے علی والا سوز ہوئے میدانِ حدیبیہ ہوئے تے صدیق اکبر گل او کر جان کہ قیامت تک لوگ انجی ویخ درون بھائی گل صدیق اکبر کے کی تھی تے میدانِ حدیبیہ ہوئے تے حضور فرمان علی ام ہو یا علی تے علی مرتضیٰ قبر حضور کردن تے کٹ سکتی تو اڑیا لکھے ہویا نا علی نہیں مٹا سکتا دعوے کرنا عشق رسول تے ہو رہے میں آکھو کلندر تیری قبر ہوتے لکھا سلام ہوون تو سارے اندھے منہ بن کے چلا گیا جیڑے کہندے ہیں ہم بھی عشق رسول ہیں اقبال کہندہ عشق رسول وہ ہوگا جس کے اندر سوز صدیق تے علی جاؤ بس گل سمجھ آئی کوئی نہیں بلکل اس طرح دیا گلنا بلکل نہ کیتے کرو میرا کوئی تعارف پوچھے تو کہتا او کتا پاک رسول اللہ دا او کتا پاک رسول اللہ دا جدا دیاری بھی یہی گلن کرنا راتی بھی یہی گلن کرنا جلسے وچ بھی یہی کرنا وڈی عیدوں تے بھی یہی گلن کرنا
निक्की ईद उते भी यही गल्लां करना, कुल्लां दा होवे ते तां वी यही गल्लां करना, जनाजा पढ़ाण लगे ते तां वी यही गल्लां करना, जे कान्ने च अज़ान देण लगे ते तां वी यही गल्लां करना। उन्हें जाना इंज नहीं भाई शेरो आए जी आवाज जाए, ताकि आवाज ते पहुंचानी ना रब ने अपने हबीब दे नामूस दी, असीं ते गल ही कर सकने आ ना। ते ए फ्रांस ते जितने ਉਹ ਤਾਮੀਰਾਤਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੜਕਾਣਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਾਂਡੇ ਖੜਕਾਣੇ ਨੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਅਜ਼ ਕੰਮ ਆਪਣਾ ਜਜ਼ਬਾ ਤੇ ਬੁਲੰਦ ਰੱਖੋ ਨਾ ਯਾਰ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੱਲ ਕਰੋ ਉਹਨੇ ਜਾਣੋ।